على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى اور ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے ابراہیم کے پاس آئے خوشخبری لے کر قالوا سلاما تو انہیں سلام عرض کیا قال سلام انہوں نے بھی سلام ریٹرن کیا فما لبس ان جاء بعجل انیس اور کچھ ہی دیر نہ گزری کہ وہ حضرت ابراہیم لے آئے ایک بھنا ہوا بچھڑا فلما رأى أيديهم لا تصل إليه تو جب حضرت ابراہیم نے نوٹ کیا کہ ان کا ہاتھ اس کی طرف نہیں بڑھ رہا نکیرہ ہوں تو انہیں کھٹکا محسوس ہوا واوجس منہم خیفا اور انہیں ان سے خوف محسوس کیا تو فرشتے کہنے لگے لا تخف ڈریے مت انا ارسلنا الی قوم لوط یہاں کٹ شارٹ کیا گیا ہے کہانی کو دوسرے مقامات کا اس کی تفصیل ہے کہ پہلے انہوں نے کہا خوشخبری دی بیٹے کی پھر حضرت ابراہیم نے خود پوچھا اور تمہارا کیا کام ہے اس لیے کہ قوم لوط پر عذاب ڈیو تھا اور حضرت ابراہیم نہیں چاہتے تھے کہ وہ قوم ہلاک ہو حالانکہ ان کے جرائم کیا تھے اور ان کے معاملات حضرت لوط علیہ السلام جو حضرت ابراہیم کے بھانجے بھی تھے اللہ کے رسول بھی تھے وہ کس طرح انہیں ستا رہے تھے اس کے باوجود حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے لیے اپنے دل میں نرم گوشہ رکھتے تھے انا ارسلنا الی قوم لوط ہم قوم لوط کی طرف بھیجے گئے ہیں وامرأته قائمۃ فضحکت فبشرناها بإسحاق حضرت ابراہیم کی گھر والی جو وہاں کھڑی تھی یہ سن کر ہنس دیں فبشرناها بإسحاق تو ہم نے انہیں اسحاق کی خوشخبری دی ومن وراء اسحاق یعقوب اور پوتے یعقوب کی بھی قالت یا ویلتا تو کہنے لگی ہائے میری شامت الد وانا عجوز اچھا یہ جو ہے ہائے میری شامت اس میں یہ محاورہ ہے کا لفظی ترجمہ ہے یہ ایک خاص جملہ ہوتا ہے کسی حیرانی کا ہائے مر جاواں یعنی اس طرح کا کوئی جملہ جو ان کے محاورے میں تھا وہ انہوں نے بولا جس کا ترجمہ کیا جاتا ہے ہائے میری شامت لیکن جب لفظی ترجمہ کیا جاتا ہے تو بات سمجھ میں نہیں آتی تو آپ جو بھی پیرلل محاورہ اپنی زبان کا ہے اگر اس کا وہ لفظ ڈھونڈنے کو تیار ہو جائے تو ایک منٹ میں بات سمجھ میں آ جاتی ہے قالت یا ویلتا الد کیا میں جنوں گی وانا عجوز جبکہ میں بوڑھی ہو چکی ہوں وہذا بالی شیخا اور میرا خامن بھی بڈھا پھوس ہے انا ھذا لشیء عجیب یہ تو بڑی عجیب بات ہے قالوا اتعجبین من امر اللہ قالوا اتعجبین من امر اللہ تو فرشتوں نے کہا کہ بی بی کیا آپ کو تعجب ہے اللہ تعالیٰ کے حکم پر رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت اب یہاں دیکھیے اکیلی حضرت ابراہیم کی بیوی ہیں جس سے فرشتے مخاطب ہیں اور انہیں اہل بیت کہہ کر بلا رہے ہیں اور یہی لفظ اہل بیت ہے کہ جو سورۃ احزاب میں واضح طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کو مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے نبی کے گھر والوں لیکن ظلم کیا ہوا کہ اس اعزاز سے محروم کر دیا اصل اہل بیت کو حضور کی بیویوں کو اور حضور کی بیٹیوں سے بھی صرف ایک بیٹی اور ایک داماد اور دو نواسوں کو اس میں شامل کیا گیا انہو حمید مجید بے شک وہ تعریف کے لائق اور بڑی شان والا ہے فلما ذهب عن ابراہیم الروع تو جب دور ہو گئی ابراہیم علیہ السلام کی گھبراہٹ وجاءت البشرى اور انہیں خوشخبری مل گئی یجادلنا فی قوم لوط تو وہ ہم سے جھگڑنے لگے یعنی ہمارے فرشتوں سے آرگو کرنے لگے قوم لوط کے بارے میں ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب سچ یہ ہے کہ ابراہیم بڑے تحمل والے نرم دل اور ہم سے لو لگانے والے تھے یا ابراہیم اعرض عن ھذا فائنلی فرشتوں نے کہا کہ ابراہیم چھوڑیے اب اس بات
انہو قد جاء امر ربک, آپ کے رب کا حکم جاری ہو چکا, آ چکا. وَإِنَّهُمْ آتِيهِمْ عَذَابٌ غَيْرُ مَرْدُودٌ, اور اب ان پر وہ عذاب آ کر رہے گا کہ جو ٹلنے والا نہیں ہے. وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا لُوطًا سِيءَ بِهِمْ, اور جب ہمارے فرشتے بھیجے ہوئے پیغمبر لوط کے پاس آئے تو انہیں بہت ناگواری ہوئی ان کے آنے سے. وَضَاقَ بِهِمْ ذَرْعًا, اور ان کا دل پڑنے لگا. وَقَالَ هَذَا يَوْمٌ عَصِيبٌ, تو کہنے لگے یہ تو بڑا سخت دن ہے. ان کی قوم چونکہ گرفتار تھی ایک بڑے قبی عمل میں, مردوں کے اندر ہم جنس پرستی کے عمل میں مبتلا تھے, اور اللہ تعالیٰ نے امتحان کو اپنے کلائمیکس پر اس وقت پہنچا دیا جب وہ فرشتے جو عذاب لے کر آنے والے تھے انہیں تین ایج خوبصورت لڑکوں کی شکل میں پنگاؤں میں داخل کیا. اور انہیں داخل ہوتے ہی لوط علیہ السلام کا گھر پوچھا تو جنگل کی آگ کی طرح خبر پھیل گئی کہ لوط کے گھر آج بڑا خوبصورت شکار آیا ہے. تین ایج لڑکے بڑے خوبصورت ہینڈسم وہ آئے ہیں. تو تمام جو بڑے بڑے سردار تھے وہ لوط علیہ السلام کے گھر پہنچ گئے کہ ان لڑکوں کو ہمارے حوالے کر. اسے کہا گیا ہے ھذا یوم عصیب, یہ تو بڑا مصیبت کا دن ہے. وجاہ قومہ یورعون الیہ, اور ان کی قوم کے لوگ بے اختیار دوڑتے ہوئے آئے ان کی طرف. فمن قبل کانوا یعملون السیئات, اور اس سے پہلے وہ برائیاں کیا کرتے تھے. قال یا قومی ہاؤلائی بناتی, اے میری قوم یہ میری بیٹیاں ہیں. ہن اطہر لکم, یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہیں. فتق اللہ, پس اللہ سے ڈرو. ولا تخزونی فی ضیفی, مجھے میرے مہمانوں کے سلسلے میں رسوا نہ کرو. الیس منکم رجل رشید, تم میں کوئی بندے کا پتر نہیں ہے, کوئی شریف آدمی بھلا آدمی نہیں ہے. قالوا لقد علمت ما لنا فی بناتک من حق, انہوں نے کہا لوط تمہیں خوب پتا ہے کہ وی ہیو نتھنگ ٹو ڈو وتھ یور ڈاٹرز, ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کچھ نہیں لینا. وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ مَا نُرِيدُ, اور تمہیں خوب پتا ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں, ہم ادھر ادھر مار رہے ہیں. قال لوط علیہ السلام نے فرمایا لو ان لی بکم قوتن, اگر میرے پاس کوئی طاقت ہوتی. او آوی الی رکن شدید, یا میں کسی مضبوط سہارے میں پناہ لے لیتا. قالو یا لوط, اب فرشتے کہنے لگے انا رسل ربک, ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے ہیں. لن یصلوا الیک, یہ تمہارے پاس نہیں پہنچ پائیں گے. فاسر بی اہلک بقطع من اللیل, تو اپنے گھر والوں کو لے کر راتوں رات نکل جاؤ رات کے ایک حصے میں. بلا یلتفت منکم احد الا امراتک, یعنی اپنے سب گھر والوں کو سوائے تمہاری بیوی کے, اور تم میں سے کوئی مڑ کر پیچھے نہ دیکھے. انہو مصیبہا, یقیناً یہ آفت آنے والی ہے اس پر. ما اصابہم, جو باقی لوگوں پر آئے گی. انہا موعدہم الصبح, ان کے وعدے کا وقت صبح کا وقت ہے. الیس صبح بقریب, کیا صبح قریب نہیں ہے. فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا, پھر جب ہمارا عذاب آیا تو ہم نے بستی کو اپ سائڈ ڈاؤن کر دیا. وامترنا الیہم حجارتم, پھر ہم نے ان پر پتھر برسائے. من سجیل, کھنگر کے لگاتار مندود, لگاتار مصوبتن عند ربک, جو تیرے رب کی طرف سے نشان زدہ تھے, میزائلز تھے. وما ہی من الظالمین ببعید, اور آپ کا رب ظالموں سے دور نہیں ہے. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا, اور ہم نے اہل مدین کی طرف بھی ان کے بھائی شعیب کو بھیجا. قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ, تو انہوں نے بھی اپنی قوم سے کہا اے میری قوم اللہ کی بندگی کرو, اللہ کے سوا کوئی تمہاری عبادت کے لائق نہیں ہے. بَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ, اور ناپ تول میں کمی نہ کرو. اِنِّي أَرَاكُمْ بِخَيْرٍ, میں تمہیں خوشحال پاتا ہوں. یعنی ایک بیچارہ کوئی چھابڑی والا, کوئی ریڑی والا, وہ پھل لگا کر کھڑا ہے عشاء کی نماز کے بعد, اور اسے بھی پتا ہے کہ اگر یہ رات نہ بکے تو صبح یہ ضائع ہو جائیں. اب میں جاتا ہوں اس کے پاس اور اس کی اس کمزوری کا ناجائز فائدہ اٹھاتا ہوں اور اس سے بہت کم قیمت پر لے کے آتا ہوں, تو اللہ تعالیٰ کو تو معلوم ہے کہ میں نے اس کی حد تلفی کی ہے, اگرچہ اس نے بظاہر خوشی سے وہ دے دی ہیں. اچھا, پھر ایسا کوئی غریب آدمی وہ سے اپنے اس پھلوں کے اندر کوئی گلا ہوا بھی ساتھ ڈال دے تو شاید اللہ تعالیٰ جو ہے اسے درگزر کرے, چلو مجبوری میں اس نے کر دیا. لیکن ایک کھاتا پیتا آدمی
جان بوجھ کر جب ایسا کرتا ہے اس کی کوئی ضرورت کوئی ایمرجنسی بھی نہیں ہے تو پھر وہ زیادہ مجرم ہے. یہی بات وہ کہہ رہے ہیں کہ انی اراکم بخیر, میں تمہیں خیر والا خوشحال دیکھتا ہوں, وانی اخاف علیکم عذاب یوم محیط, اور میں ڈرتا ہوں تمہارے بارے میں ایک گھیر لینے والے دن کے عذاب سے, عذاب کے بارے میں. وہ یا قومی, اور اے میری قوم, اوف المکیال والمیزان, ناپ اور تول کو پورا کرو بالقسط عدل کے ساتھ, ولا تبخسوا الناس اشیاءہم, اور لوگوں کو ان کی چیزوں سے محروم نہ کرو, لوگوں سے لوگوں کی چیزیں ان کے لیے نہ گھٹاؤ, ولا تعثوا فی الارض مفسدین, اور زمین میں فساد میں جاتے نہ پھرو, بقیت اللہ خیر لکم, اللہ کی دی ہوئی بچت آمدنی تمہارے لیے بہتر ہے, ان کن تم مومنین, اگر تم مانو, وما انا علیکم بحفیظ, اور میں تم پر کوئی پہرے دار نہیں ہوں. قالوا یا شعیب وصلاتوا کا تامر کا ان نتر کا ما یابد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء, اے شعیب کیا تمہاری نمازیں تمہیں یہ کہتی ہیں کہ ہم چھوڑ دیں عبادت کرنا ان کی جن کی عبادت کرتے تھے ہمارے باپ دادا, او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء, یا ہم اپنے مالوں میں من مانی کریں. اس کا بھی آپ اپنے محاورے میں ترجمہ کریں کہ تو ماما لگنا ساڈے مال ہیں, اسی سرخ کریے سیاہ کریے, ہو آر یو ٹو انٹرفیئر. اور ساتھ یہ جو کہا نا اصلاتوں کا تامروں کا, یہ مسکا لگانا ہے, مجھے سب سے اپنی نمازیں پڑھی جاؤ, ساڈے معاملہ دخل نہ دو. وہ ابھی بیٹھے ہیں رشید عمر صاحب, ان سے پوچھئے کہ تنظیم اسلامی کے جب یہ امیر تھے تو آج کل جو امیر ہیں ملک احسان صاحب, تو یہ گئے ایک سینما گھر کے مالک کے پاس اور اس کو جا کر تلقین کی کہ یہ جو بلو فلمز ہیں اور بے حیائی والی فلمیں جو ہیں وہ آپ نہ چلایا کریں, اللہ سے ڈریں. تو کیا کہا جی رشید صاحب, انہوں نے شرافت نہ چلے جاؤ مر صاحب, دیتا ہوں مڑ کے تو ادھر قدم چکیا لتاں توڑ دیں گے تاڑی. یہ کیا ہے, یہ وہ ایروگنس ہے. آج بھی آپ اگر دین کی دعوت دیں گے, یاد رکھیے گا بالکل یہی الفاظ آپ کو سننے پڑیں گے. یعنی آپ کے علاقے میں کوئی نائٹ کلب بننے لگے, آپ اس کے خلاف آواز اٹھائیں, آپ یہ سمجھیں گے کہ سارا محلہ آپ کا ساتھ دے گا کہ آپ ان کی بہو بیٹیوں کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں, لیکن ایسا ہوگا نہیں. وہ الفاظ جو حضرت لوط سے کہے گئے تھے کے بارے میں کہے گئے تھے, سرداروں نے کہے تھے لوگوں کو, اخرجوہم من قریتکم, کڈو نا اپنی بستی جبار, انہم اناس یتطہرون, یہ بڑے حاجی بنے پھرتے ہیں. آج بھی ایسے سننا پڑے گا. اور آپ کسی سے کہیں گے, ایک ہے صرف تبلیغ, آپ تلقین کریں کسی ممبر پر بیٹھ کر, بات کریں کہ نہیں جھوٹ نہ بولا کرو, نہ آپ تول میں کمی نہ کیا کرو, بے حیائی نہ کیا کرو, تو لوگ آپ کے ہاتھ چومیں گے. لیکن اگر آپ نہیں عل منکر کریں گے, نہیں عل منکر کیا ہے, تبلیغ نہیں عل منکر میں فرق یہ ہے کہ آپ کے علم میں آئے کہ آپ کے ساتھ والی فیکٹری میں دو نمبری ہوتی ہے, وہاں ایک پروڈکٹ تیار کر کے اس پر میڈ ان جاپان کی مور لگائی جاتی ہے. آپ چل کے ان کے پاس جائیں اور ان سے جا کر کہیں اللہ سے ڈرو, یہ چیٹنگ نہ کرو, پھر آپ کو بالکل یہی الفاظ سننے کو ملیں گے جو حضرت شعیب علیہ السلام کو سننے کو ملے. تو فرق ہے تبلیغ اور نہیں عن المنکر. تو حضرت لوط علیہ السلام نے بھی نہیں عن المنکر کیا اور حضرت شعیب نے بھی نہیں عن المنکر کیا. قالوا یا شعیب اصلاتوں کا تامروں کا ان نتروں کا ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک انت الحلیم الرشید, تم بڑے حلیم بردبار ٹالریٹ کرنے والے اور نیک آدمی ہو. قال یا قومی ارائی تم ان کنت علی بینۃ من ربی, حضرت شعیب نے کہا اے میری قوم دیکھو تو اگر میں کسی کھلی گواہی پر قائم ہوں اپنے رب کی جانب سے اور میرے رب نے مجھے عمدہ رزق عطا فرمایا ہے, وما اريد ان اخالفکم الا ما انهاکم عنہ, تو میرا ہرگز ارادہ نہیں ہے کہ میں خلاف کروں اس بات کے جس سے میں تمہیں منع کرتا ہوں, ان اريد الا الاصلاح, میں تو صرف اصلاح کرنا چاہتا ہوں, مستطاع تو ایز میں چاہتا ایک ہیں, وما توفیق اللہ باللہ, اور مجھے اس کی توفیق اللہ کے تعالیٰ کی طرف سے ہے, اسی پر میں بھروسہ کرتا ہوں, وہی رہی انیب,
اور میں اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں. وہ یا قومی لا یجرمنکم شقاقی، اور اے میری قوم کہیں میری مخالف تمہیں مجرم نہ بنا دے. ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم ہود او قوم صالح، کہ آ پڑے تم پر ویسا ہی عذاب جیسے آیا تھا قوم نوح پر یا قوم ہود پر یا قوم صالح پر. وما قوم لوط منکم ببعید، اور قوم لوط تو تم سے کچھ بھی دور نہیں ہے. فاستغفروا ربکم، بس اپنے رب سے بخشش مانگو. ثم توبوا الیہ، اور اس کی جناب میں توبہ کرو. ان ربی رحیم ودود، بے شک میرا رب رحم فرمانے والا اور ودود پیار کرنے والا ہے. قالوا یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول، انہوں نے کہا اے شعیب ہماری سمجھ میں نہیں آتی تمہاری اکثر باتیں. وَإِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا، اور ہم تمہیں اپنے میں سے ضعیف کمزور پاتے ہیں. ولولا رحمتک، اور اگر تیرا قبیلہ نہ ہوتا، برادری نہ ہوتی، لرجمناک، تو ہم تمہیں پتھر مار مار کے ہلاک کرتے. اما انت علینا بعزیز، اور تم ہم پر بالکل غالب نہیں ہو. قال یا قوم ارحتی اعز علیکم من اللہ، حضرت شعیب نے حیران ہو کر کہا کیا میری برادری زیادہ طاقتور ہے تمہارے لیے اللہ سے. واتخذتموه وراءكم ظهريا، اور اسی لیے ڈال رکھا ہے تم نے اللہ کو پسے پشت. ان ربی بما تعملون محیط، یقیناً جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کا احاطہ کیے ہوئے ہے. وہ یا قوم اعملوا علی مکانتکم، اور اے میری قوم تم اپنی جگہ کام کیے جاؤ. انی عامل، میں بھی کرنے والا ہوں. سوف تعلمون من یاتیہ عذاب یخزیہ، عنقریب پتہ چل جائے گا تمہیں کہ کس پر وہ عذاب آئے گا جو اس کو رسوا کر دے. ومن ہوا کاذب، اور کون جھوٹا ہے. ورتقبوا انی معکم رقیب، اور تم بھی انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والا ہوں. ولما جاء امرنا نجینا شعیبا والذین آمنوا معه، پھر جب ہمارا عذاب آیا تو ہم نے شعیب اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں کو بچایا. برحمت منا، اپنی مہربانی سے. واخذت الذین ظلموا الصیحۃ، اور پکڑ لیا ظالموں کو ایک زوردار آواز نے. فاصبحوا فی دیارہم جاثمین، اور وہ اپنے گھروں میں اوندے منہ پڑے رہ گئے. کلم یغنوا فیھا، جیسے وہ کل تھے ہی نہ. الا بعدا لمدین کما بعدت ثمود، تو سن لو پھٹکار ہے، لعنت ہے مدین والوں پر بھی جیسی لعنت پڑی قوم ثمود پر. ولقد ارسلنا موسیٰ بآیاتنا، اور ہم نے موسیٰ کو بھی بھیجا اپنی آیات دے کر. وسلطان مبین، اور ایک واضح سند دلیل دے کر، یعنی عصا الی فرعون و ملئہ، فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف. فتبعوا امر فرعون، لیکن انہوں نے فرعون کے حکم کی پیروی کی. وما امر فرعون برشید، حالانکہ فرعون کا حکم درست نہیں تھا. یقدم قومہ یوم القیامت، وہ قیادت کرے گا اپنی قوم کی قیامت کے دن. فاوردہم النار، اور پھر لے جائے گا ان کو آگ میں، پہنچا دے گا آگ میں. وبئس الورد المورود، اور بہت برا وہ مقام ہے جس میں وہ اتارے جائیں گے. واتبعوا فی ھذہ لعنۃ، اور پیچھے لگ گئی ان کے اس دنیا میں بھی لعنت. یوم القیامت، اور قیامت میں بھی لگے گی. بئس الرفد المرفود، بہت برا انعام ہے جو انہیں دیا گیا. ذالک من انباء القریٰ نقصہ علیکا، اے نبی یہ ہیں وہ قصے، خبریں بستیوں کی جو ہم آپ کو سنا رہے ہیں. منہا قائم و حسین، ان میں سے کچھ اپنی جگہ قائم ہیں اور کچھ مٹ چکی ہیں. وما ظلمناہم، اور ہم نے ان پر کوئی زیادتی نہیں کی. ولیکن ظلموا انفسہم، خود انہوں نے اپنے اوپر ظلم ڈھایا. فما اغنت عنہم آلہتہم، کچھ کام نہ آئے ان کے خدا. الذی یدعون من دون اللہ، جنہیں وہ اللہ کو چھوڑ کر پکارتے تھے. من شئیم، کچھ بھی. لما جاء امر ربک، جب آپ کے عذاب رب کا عذاب کا حکم آیا. وما زادوہم غیر تدبیب، اور نہ اضافہ کیا انہوں نے ان کے لیے سوائے تباہی و بربادی کے. وکذالک اخذ ربک، اور ایسے ہی ہوا کرتی ہے پکڑ تیرے رب کی. اذا اخذ القرا وہی ظالمت، جب وہ پکڑتا ہے کسی بستی کو جبکہ وہ ظلم کر رہے ہوں. ان اخذہ علیم شدید، بے شک اس کی پکڑ بڑی دردناک اور سخت ہوا کرتی ہے. ان فی ذلک لآیتا لمن خاف عذاب الآخرت، یقیناً اس میں ایک نشانی ہے ہر اس شخص کے لیے جو آخرت کے عذاب سے ڈرتا ہو. ذلک یوم مجموع له الناس، یہ وہ دن ہوگا جس دن لوگ جمع کیے جائیں گے. وذلک یوم مشہود، اور یہ وہ دن ہوا جس دن سب حاضر کیے جائیں گے. وما نؤخرہ الا لاجل معدود، اور نہیں ہم دیر کر رہے
اس کے لانے میں مگر ایک مدت کے لیے جو گنی چنی ہے، طے شدہ ہے۔ یوم یاتی کل لا تکلم نفس الا باذنہ، جس دن وہ آئے گا وہ دن تو کوئی شخص نہیں بول سکے گا مگر اس کی اجازت سے۔ فمنہم شقی و سعید، تو اس میں سے بدبخت بھی ہوں گے اور نیک بخت بھی۔ فم الذین شقوا، جہاں تک بدبختوں کا تعلق ہے، ففی النار، تو وہ آگ میں ہوں گے، لہم فیہا ظفیر و مشہیق، اس میں ان کا چلانا اور دھاڑے مارنا ہوگا، دھاڑنا ہوگا، خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہنے کے لیے، ما دامت السماوات والارض، جب تک آسمان اور زمین رہیں، الا ما شاء ربک، مگر جو آپ کا رب چاہے، ان ربک فعال لما یرید، بے شک آپ کا رب جو چاہے کرنے والا ہے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ، رہے نیک بخت لوگ، خوش بخت لوگ، خوش نصیب لوگ، تو وہ جنت میں ہوں گے، خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہنے کے لیے، اس میں رہنے کے لیے، ما دامت السماوات والارض الا ما شاء ربک، جب تک آسمان اور زمین رہیں، مگر جو آپ کا رب چاہے، عطاء غیر مجزوز، اور یہ ایک بخشش ہوگی جس کا کوئی اینڈ نہیں ہوگا۔ فلا تکو فی مریت مما یعبد ہؤلاء، بس اے نبی، کسی دھوکے کسی شک میں نہ پڑیے ان کے بارے میں جن کو یہ پوچھتے ہیں، ما یعبدون الا کما یعبد آباؤہم من قبل، وہ نہیں عبادت کرتے مگر اسی طرح جس طرح عبادت کرتے تھے ان کے باپ دادا اس سے پہلے، وَإِنَّا لَمُوَفُّوهُمْ نَصِيبَهُمْ غَيْرَ مَنْقُوصٍ، اور یقیناً ہم ضرور پورا پورا دیں گے ان کو حصہ بے کم و کاست۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی، فَاخْتُلِفَ فِيهِ، تو اس میں اختلاف کیا گیا، ولولا کلمۃ سبقت من ربک لقضی بینہم، اور اگر آپ کے رب کی طرف سے ایک بات طے نہ ہو چکی ہوتی تو ان کے درمیان، اللہ تیرے رب کی طرف سے، تو ان کے درمیان فیصلہ چکا دیا جاتا۔ انہ لفی شک کے منہ بریب، یقیناً اس کے بارے میں وہ سری شک کے اندر مبتلا ہے۔ و ان کل لما لوفی انہم ربک اعمالہم، اور یقیناً سب کو ضرور اور بہرحال پورا پورا بدلہ دے کر رہے گا تیرا رب ان کے اعمال کا، انہ بما یعملون خبیر، یقیناً وہ ان کے اعمال سے پوری طرح باخبر ہے۔ فاستقم کما امرتا، یہ ہے وہ اب سخت حصہ آ رہا ہے جو، فاستقم کما امرتا، اے نبی ثابت قدم رہو جیسے تمہیں حکم دیا گیا ہے، ومن تاب ما کا، اور جو بھی تائب ہو کر تیرا ساتھ دے وہ بھی ثابت قدم رہے، ولا تطغو، اور حد بندگی سے تجاوز نہ کرنا، انہو بما تعملون بصیر، یقیناً جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ ولا ترکنوا الی الذین ظلموا، اور اے ایمان والو ہرگز نہ جھکنا ان لوگوں کی طرف جو ظالم ہیں، فتمسکم النار، ورنہ تم بھی آگ کی لپیٹ میں آ جاؤ گے، وما لکم من دون اللہ من اولیاء، اور پھر اللہ کے سوا کوئی تمہارے حامی نہیں ہوں گے، ثم لا تنصرون، پھر تمہاری مدد نہیں کی جائے گی۔ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ، اور قائم کرو نماز دونوں سروں پر دن کے اور چند پہلی ساتوں میں رات کے، اِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ، یقیناً برائیاں نیکیوں کو لے جاتی ہیں، ذَلِكَ ذِكْرَى لِلذَّاكِرِينَ، یہ نصیحت ہے، نصیحت قبول کرنے والوں کے لیے۔ وَاصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ، اور برداشت کر، جھیل، ثابت قدم رہے، بے شک اللہ تعالیٰ نیکوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ فلولا کان من القرون من قبلکم اولو بقیت ینہون عن الفساد فی الارض، پھر کیوں نہ ہوئے ان قوموں میں سے جو تم سے پہلے تھیں ایسے اہل خیر جو منع کرتے فساد برپا کرنے سے زمین میں، الا قلیلا ممن انجینا منہم، تھوڑے سے ہیں جنہوں نے ایسا کیا جنہیں ہم نے نجات دی، وتبع الذین ظلموا ما اترفوا فیہ، اور پیچھے پڑے رہے ظالم لوگ ان لذتوں کے جن سے اللہ تعالیٰ نے فراوانی کے ساتھ انہیں متمتع کیا تھا، وکانو مجرمین، اور وہ مجرم بن کر رہے۔ وما کان ربک لیہلک القرا بظلم، اور تیرا رب کسی بستی کو ناحق تباہ کرنے والا، ہلاک کرنے والا نہیں ہے، واہلھا مصلحون، جبکہ اس کے باشندے اصلاح کرنے والے ہوں۔ اب یہ منہ سے الفاظ بول رہے ہیں نا کہ اب مکے والوں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا ہی چاہتا، اور جیسا کہ سورہ انفال میں نے عرض کیا تھا کہ اس کی پھر پہلی قسط جو ہے وہ غزوہ بدر کی شکل میں آ گئی۔
بلو شاہ ربو کو لجالا ناسا امت واحدہ تن، اگر تیرا رب چاہتا تو تمام لوگوں کو ایک ہی گروہ بنا دیتا، بلا یاد عالونا مختلفین، مگر یہ ہمیشہ اختلاف کرتے رہیں گے، الا من رحم ربک، مگر جن پر تیرا رب رحم فرمائے، ولذالک خلقہم، اور اسی امتحان کے لیے ہی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے ان کو، وتمت کلمۃ ربک لاملأن جہنم من الجنۃ والناس اجمعین، اور پوری ہو گئی تیرے رب کی یہ بات کہ میں جہنم کو جنوں اور انسانوں سے بھر کر رہوں گا، وکل نقص علیک من انباء الرسل، اور یہ سب جو بیان کر رہے ہیں ہم اے نبی آپ کے سامنے احوال رسولوں کے، ما نثبت بھی فؤادک، یہ اس لیے کہ ہم آپ کے دل کو تسلی دیں، وجا کا فی حاضح الحق، اور اس میں تمہارے لیے حق آ گیا ہے، وہ معزت ان و ذکر للمومنین، اور نصیحت معزت واز اور نصیحت آ گئی ہے مومنوں کے لیے، وقل للذین لا یؤمنون، اور کہہ دو ان سے جو ایمان نہیں لاتے، اعملوا علی مکانتکم، تم عمل کو اور اپنی جگہ، انا عاملون، ہم بھی عمل کرتے ہیں، وانتظروا، تم بھی منتظر رہو، انا منتظرون، ہم بھی انتظار کرتے ہیں، وللہ غیب السماوات والارض، اور آسمانوں اور زمین کے تمام راز اللہ تعالیٰ ہی کے پاس ہیں، وإليه يرجع الأمر كله، اور تمام کے تمام ایشوز اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے، فاعبدہ، بس اسی کی بندگی کرو، وتوکل علیہ، اور اسی پر بھروسہ کرو، وما ربک بغافل عما تعملون، اور جو کچھ بھی تم کر رہے ہو تمہارا رب اس سے غافل نہیں ہے، بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ